अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, कोयटा में सरियाब रोड पर बीएनपी के जलसे में जो धमाका हुआ है 2 दिन पहले, उसके खिलाफ एहतजाजन बलूचिस्तान की तमाम सियासी जमातों ने 8 सितंबर को बलूचिस्तान सूबे में, पूरे सूबे में पहिया जाम और हड़ताल का ऐलान किया है। शटर बंद हड़ताल और पहिया जाम का महमूद खान अचकज़ई और सरदार अख्तर मेंगल जो हैं, इनकी सरबराही में, क़यादत में मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान किया गया है एहतजाज यकीनन हक है, बहुत बड़ा सानिया है। एएनपी का जलसा, सरदार अताउल्लाह खान मेंगल की बरसी थी और बरसी के सिलसिले में बीएनपी मेंगल ने जलसा किया था। जलसा ख़त्म हो गया था। जलसा ख़त्म हो जाने के बाद ये हुआ है, लोग चले गए हैं और ये जलसा गाह में अंदर भी नहीं हुआ, लेकिन पार्किंग एरिया जो था वहाँ पर हुआ है, लेकिन जानी नुकसान बड़ा हुआ है। बहुत अफसोसनाक वाक़या है। इसके ख़िलाफ़ सियासी जमातों ने एहतजाज का ऐलान किया है। बलूचिस्तान के हवाले से मैं चीज़ें बताऊंगा। पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस जो नुकात हैं, हाइलाइट्स हैं, वो मैं आपको शेयर कर देता हूं। उसके बाद बलूचिस्तान के जो मसाइल हैं उस पर मुख्तसर बात करूंगा। ये है कि जी, बलूचिस्तान के दारुल हुकूमत कोयटा में 2 सितंबर को सरियाब रोड पर हुए खुदकुश हमले के ख़िलाफ़ सियासी जमातों ने 8 सितंबर को सूबे भर में पहिया जाम और शटर डाउन हड़ताल का ऐलान किया है। इस बात का ऐलान सियासी जमातों ने कोयटा में मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए किया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के सरबराह महमूद खान अचकज़ई, बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के सरदार अख्तर जान मेंगल, नेशनल पार्टी के मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल कबीर मोहम्मद, अवामी नेशनल पार्टी के सूबाई सदर असगर खान अचकज़ई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सूबाई सदर दाऊद शाह काकड़ और मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के रहनुमा अल्लामा विलायत हुसैन जाफरी शामिल थे। इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। यानी मजहबी जमातें भी हैं, पीटीआई भी है, सियासी जमातें, कौम परस्त जमातें भी हैं, एएनपी भी है, एएनपी भी शरीक हुई है। महमूद खान अचकज़ई ने कहा कि जी, शाहवानी स्टेडियम के करीब खुदकुश हमला इंसानियत के कत्ल के मुतरादिफ है, क्योंकि कुरान में इरशाद है कि एक बेगुनाह का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। इन्होंने सवाल उठाया कि जी, हमने क्या जुर्म किया है जो हमारे बच्चों को निशाना बनाया जा रहा है। इन्होंने ज़ोर दिया कि जलसा करना आईनी हक़ है हमारा, और वो हम डंके की चोट पर जमहूरियत के हक़ में हम नारे भी लगाते रहेंगे, जलसे भी करते रहेंगे। इन्होंने कहा कि जी, बलूचिस्तान पाकिस्तान का अटूट अंग है, लेकिन वसाइल पर मकामी लोगों का अव्वलीन हक़ तस्लीम किया जाए। ये बहुत बड़ा जुमला है कि वो बलूचिस्तान, क्योंकि देखें, महमूद खान अचकज़ई साहब आइन की बालादस्ती की बात करते हैं, कानून की बालादस्ती की बात करते हैं, तो ये गलत तो है नहीं। कोई भी नहीं कहेगा कि आइन और कानून की बालादस्ती नहीं होनी चाहिए। बलूचिस्तान के हुकूक, बलूचिस्तान के लोगों को हुकूक दिए जाएं, बलूचिस्तान के वसाइल पर बलूचों का हक होना चाहिए, ये भी बिल्कुल कोई इनकार इससे नहीं कर सकता। ये बड़ी बात है जो बलूचिस्तान के लोग, सियासी लोग आज भी कह रहे हैं, तस्लीम कर रहे हैं। जिस तरह महमूद खान अचकज़ई के साहब कह रहे हैं कि बलूचिस्तान पाकिस्तान का अटूट अंग है। बलूचिस्तान का आदमी है ना अचकज़ई साहब, लेकिन वो पाकिस्तान से अलहदगी की बात नहीं कर रहे। ये अलहदगी पसंद नहीं है। सरदार अख्तर जान मेंगल हैं, वो भी अलहदगी पसंद नहीं है। ये सियासी जमातें हैं और ये पार्लियामेंट में भी आती हैं, ये अपना एहतजाज भी करती हैं, लेकिन सिर्फ ये कहते हैं कि भाई, हमें हमारे वसाइल का मालिक बनाया जाए। जो तमाम सूबों का, सिंध का भी यही मुतालबा है, केपीके का भी ये मुतालबा है, पंजाब भी यही कह रहा है, तो बलूचिस्तान इसमें गलत नहीं है। हाँ, अलहदगी पसंद जो तंजीमें हैं, जो रा और मूसाद और इनके लिए काम कर रही होती हैं, स्पेशली रा के लिए, भारत के लिए, और भारत उनको सपोर्ट कर रहा है, तो उनकी हिमायत कोई नहीं करेगा।
پاکستان کی علیحدگی کی حمایت کوئی نہیں کرے گا، بلوچستان کی علیحدگی کی حمایت کوئی نہیں کرے گا، اور BLA اور باقی جو علیحدگی پسند تنظیمیں ہیں جو لڑ رہی ہیں، جو پیسے لے کر، ڈالر لے کر، بھارتی روپیہ لے کر ریاست کے خلاف لڑ رہے ہیں، پاکستان کو توڑنا چاہ رہے ہیں، تو اس کی حمایت کوئی نہیں کر رہا۔ تو محمود خان اچکزئی صاحب کا یہ بڑا خوبصورت جملہ ہے کہ بلوچستان پاکستان کا اٹوٹ انگ ہے، لیکن وسائل پر مقامی لوگوں کا اولین حق تسلیم کیا جائے۔ انہوں نے اعلان کیا کہ جی 8 ستمبر کو پرامن احتجاج کے دوران ٹرین اور جہاز سروس بھی معطل ہوں گے، تاکہ دنیا کو پیغام دیا جائے کہ ہم اس ملک اور اس کی سڑکوں کے مالک ہیں۔ سردار اختر جان مینگل نے کہا کہ جی یہ دھماکہ سیاسی جدوجہد کو دبانے کی سازش ہے، لیکن وہ خوفزدہ نہیں ہوں گے۔ انہوں نے حکومتی ناکامی پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ جی اگر خطرے کی اطلاع تھی تو ہاکی گراؤنڈ میں جلسے کی اجازت کیوں نہ دی گئی۔ کل میں پریس کانفرنس بھی سن رہا تھا، جو وہاں کے جو پولیس حکام ہیں یا وزارت داخلہ کے حکام ہیں، انہوں نے مشترکہ ایک پریس کانفرنس کی، اس میں انہوں نے کہا کہ جی ہم نے منتظمین کو، جلسے کے منتظمین کو NOC دینے سے انکار کیا تھا، لیکن انہوں نے بہت زیادہ اصرار کیا، پریشر ڈالا کہ جی ہمیں جلسہ کرنے دیں اور ہم کرنا چاہ رہے ہیں، تو ہم نے مجبوراً ان کو جلسے کی NOC دی اور سیکیورٹی بھی دی۔ 120 پتہ نہیں کتنے پولیس اہلکار بتائے جا رہے تھے، اور کہ 120 پولیس اہلکار جو ہے وہ وہاں پر تعینات تھے، اور ہم نے سیکیورٹی کے انتظامات پورے کیے ہوئے تھے وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ کہتے ہیں کہ ہاکی گراؤنڈ میں، بھائی دھماکے والا تو ہاکی گراؤنڈ میں بھی آ سکتا تھا، خودکش حملہ آور اگر شامانی اسٹیڈیم میں جا سکتا ہے تو وہ ہاکی گراؤنڈ میں بھی جا سکتا ہے، کیونکہ ظاہر ہے جنہوں نے کرنا ہے، خودکش حملہ آور نے خودکش کرنا ہے، یا اس کے پیچھے جو بھی قوت کار فرما ہیں خودکش حملہ آور کے پیچھے، یا ان کو جنہوں نے بھیجا ہے، وہ تو ہاکی گراؤنڈ میں بھی بھیج سکتے تھے، لیکن سیکورٹی کی ناکامی ہے، یہ سیکورٹی لیپس ہے۔ بلوچستان حکومت کو صرف NOC نہیں دینا چاہیے، صرف پولیس اہلکار تعینات نہیں کرنے چاہیے، بلکہ اس بات کو یقینی بنانا چاہیے کہ خودکش حملہ نہ ہو، کوئی خودکش حملہ آور نہ پہنچ سکے، کوئی جانی نقصان نہ ہو۔ اچھا جی، انہوں نے میڈیا سے گلہ کرتے ہوئے کہا کہ جی وہ سول اسپتال میں ویل چیئر کی چوری تو دیکھتا ہے میڈیا، لیکن انسانی جانوں کا ضیاع نظر نہیں آتا۔ انہوں نے تاجروں، ٹرانسپورٹروں اور دیگر شعبوں سے 8 ستمبر کے احتجاج کو کامیاب بنانے کی اپیل کی۔ نیشنل پارٹی کے کبیر محمد نے کہا کہ جی موجودہ اسمبلیوں میں عوام کے حقیقی نمائندے موجود نہیں ہیں، اور بلوچستان کے ساحل اور وسائل وفاق کے حوالے کیے جا رہے ہیں۔ 2 ستمبر کو سانحہ جو سردار عطا اللہ مینگل کی برسی کے موقع پر پیش آیا، پورے صوبے کے لیے دکھ کی گھڑی ہے۔ انہوں نے زور دیا کہ جی شہداء صرف BNP کے نہیں بلکہ پورے بلوچستان کے ہیں، اور حقیقی جمہوریت کے لیے جدوجہد جاری رہے گی۔ انہوں نے کاروباری افراد، زمینداروں، وکلاء اور سیاسی کارکنوں سے احتجاج میں بھرپور شرکت کی درخواست کی۔ ANP کے اصغر خان اچکزئی نے کہا کہ جی بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے وسائل ان کے لیے وبال بن گئے ہیں۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ اسلام آباد اور راولپنڈی سے بنائے جانے والی پالیسیاں بلوچ اور پشتون اقوام کے روزگار کو تباہ کر رہی ہیں۔ PTI کے داوڑ شاہ کاکڑ نے کہا کہ جی 2 ستمبر نے ظلم کی نئی تاریخ رقم کی ہے، اور فارم 47 کی حکومت کی کوئی حیثیت نہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ جی وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی سمیت کابینہ کو مستعفی ہو جانا چاہیے۔ علامہ ولایت حسین جعفری نے کہا کہ جی ظلم کبھی باقی نہیں رہتا، اور بندوق کے زور پر کچھ حاصل نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے کہا کہ جی ایک دن میں 100 جنازے اٹھانے والے اپنے مقصد سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ تو یہ پریس کانفرنس کی ہے اور دعا بھی کی ہے شہداء کے لیے۔ لیکن بلوچستان کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں، بلوچستان کے مسائل بہت سنگین اور گمبھیر ہیں۔ مختلف حکومتیں آئی ہیں، مختلف اقدامات کیے گئے ہیں، مذاکرات بھی کیے جاتے رہے ہیں۔ آغاز حقوق بلوچستان بھی پیپلز پارٹی نے 2010 والے دور میں، 2008 والے دور میں، 2010 میں دیا تھا غالباً،
رضا ربانی نے آغاز حقوق بلوچستان ایک پیکیج تیار کر کے دیا تھا، جس میں نوکریوں کا کوٹا، وسائل اور یہ ان پر مالکانہ حقوق کے حوالے سے مختلف اقدامات تھے، لیکن یہ صرف اتنا کافی نہیں ہوتا۔ بلوچستان کے لوگ کہتے ہیں کہ بھئی جو پنجاب کو حقوق مل رہے ہوتے ہیں ہمارے ساتھ اس طرح نہیں ڈیل کیا جاتا، جس طرح سندھ کے ساتھ سندھ والے بھی یہی شکایت کر رہے ہوتے ہیں جو بلوچستان والے کر رہے ہیں، KPK کے لوگ بھی یہی وفاق سے شکایت کر رہے ہوتے ہیں۔ تو وفاقی حکومت کو تمام سیاسی جماعتوں کو اور عوام کو انگیج کرنا چاہیے، اور انگیج کرنا ہوگا تو ہی یہ مسائل جو ہیں یا غلط فہمیاں یا دوریاں یا شکایات جو ہیں وہ ختم ہو سکتی ہیں۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔